नाजरीन, आज हम आपको लेकर चलेंगे बुर्किना फासो के ऐसे मंसूबे की तरफ जो आम जानवरों से पूरे मुल्क की तकदीर बदल रहे हैं। सदर इब्राहिम ट्रोड़े की क़यादत में काली मुर्गियां और मेंढक न सिर्फ खुराक बल्कि रोजगार और मईशत का जरिया बन गए हैं। ये कोई आम सा कदम एक बड़े इनकलाब की बुनियाद रख रहा है जिसने किसानों, नौजवानों और खवातीन की जिंदगियों को बदल दिया है। आइए जानते हैं कि कैसा एक सादा सा मंसूबा मुल्क को अफ्रीका के सबसे गरीब मुल्क से तरक्की की राह पर ले आया है। ये कहानी आपको हैरान कर देगी और सोचने पर मजबूर करेगी कि तरक्की के लिए बड़ी मशीनरी की जरूरत ही नहीं बल्कि हिकमत और विजन काफी है। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नाजरीन, बुर्किना फासो जो एक वक्त में अफ्रीका के सबसे गरीब और पसमानदा ममालिक में शुमार होता था, आज दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ खींच रहा है। इस तब्दीली के पीछे एक ही नाम है, सदर इब्राहिम ट्रोड़े। इनकी क़यादत में ऐसे मंसूबे सामने आ रहे हैं जो न सिर्फ खुराकी कमी को खत्म कर रहे हैं बल्कि दही जिंदगी में एक नए इनकलाब की बुनियाद डाल रहे हैं। इब्राहिम ट्रोड़े ने दुनिया को ये दिखा दिया है कि तरक्की के लिए सिर्फ बड़ी इंडस्ट्रीज या भारी मशीनरी जरूरी नहीं, बल्कि अगर नीयत और विजन साफ हो तो एक आम किसान और इसके पालतू जानवर भी पूरे मुल्क की तकदीर बदल सकते हैं। जी हाँ, काली मुर्गियाँ जिन्हें सुपर फूड कहा जाता है और मेंढक जो कभी सिर्फ दही खानों का हिस्सा समझे जाते थे, आज इब्राहिम के मंसूबों के तहत बुर्किना फासो के लिए मुआशी हथियार बन गए हैं। इनके नजदीक ये सिर्फ एक जानवर नहीं बल्कि एक ऐसे ख्वाब की तकमील है जो बुर्किना फासो को अफ्रीका के गरीब मुल्क से तरक्की याफ्ता मुल्क बनाने की तरफ ले जा रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि आखिर इब्राहिम ट्रोड़े ने काली मुर्गियों और मेंढकों जैसे आम जानवरों की इतनी अहमियत क्यों दी है और ये मंसूबे किस तरह बुर्किना फासो की तकदीर बदल रहे हैं। तो दोस्तों, इब्राहिम ने काली मुर्गियों को सुपर फूड के तौर पर सामने लाया है क्योंकि इनका गोश्त हल्का, ताकत से भरपूर और जायके में अच्छा होता है। इनके अंडे भी प्रोटीन से भरे होते हैं। बच्चे, बड़े और बूढ़े सब आसानी से खा सकते हैं और सबसे अच्छी बात यह है कि दुनिया के कई मुल्क खसूसन एशिया में इनकी मांग बढ़ रही है। यही सोच है कि इब्राहिम ने फैसला किया है कि हम सिर्फ पालेंगे ही नहीं बल्कि एक पूरा निजाम बनाएंगे ताकि किसान कम कीमत पर अच्छी नस्ल के चूजे लें, इन्हें सही तरीके से बड़ा करें, मार्केट तक पहुँचाएं और मुल्क की कमाई बढ़े। इस मकसद के लिए सबसे पहले उन्होंने जदीद इनक्यूबेशन सेंटर बनवाए जहाँ अंडों को सही गर्मी और नमी में रखा जाता है। रोशनी से हर अंडे को चेक किया जाता है और इसमें जान है या नहीं, और हर ट्रे पर एक नंबर लगा होता है ताकि मालूम रहे कि ये अंडे कहां से आए हैं और कब निकलेंगे। इसी के साथ डॉक्टर्स और टेक्निकल लोग हर वक्त मौजूद होते हैं जो देखते हैं कि अमल ठीक से चल रहा है या नहीं, और जो छोटे किसान हैं इन्हें वक्त पर सेहतमंद चूजे मिल जाएं। जब चूजे फार्म पर आते हैं तो अगला कदम इनकी परवरिश का होता है। यहाँ हुकूमत ने आसान असूल बना दिए हैं। किसानों को बताया जाता है कि दाना कैसे देना है, रोशनी कब करनी है, शेड कैसे साफ रखने हैं और अगर किसी चूजे की हालत कमजोर लगे तो फौरी तौर पर क्या करना है। इसके अलावा छोटे कर्ज दिए जाते हैं ताकि किसान आसानी से दाना खरीद सकें और छोटे मोटे औजार लगा सकें। हफ्तावार टीमें फार्म पर आकर विजिट नोट करती हैं और मशवरा देती हैं कि अगले 7 दिन में क्या बेहतरी की जा सकती है। जब मुर्गियां म्यारी वजन तक पहुंचती हैं तो इन्हें सरकारी निगरानी में प्रोसेसिंग सेंटर तक लाया जाता है जहां सफाई और सेफ्टी के सख्त असूल अपनाए जाते हैं। सब कुछ तरतीब से होता है। गोश्त को ठंडा रख कर पैक किया जाता है। तारीख और फार्म का नाम पैकेट पर लिखा जाता है ताकि खरीदार को भी एतबार रहे और किसान को भी सही कीमत मिले। इसी मियार की वजह से अब बुर्किना फासो की काली मुर्गियां सिर्फ घरों के खानों तक महदूद नहीं रही बल्कि होटलों, स्कूलों और अस्पतालों के मेन्यू तक पहुंच चुकी हैं और बैरून मुल्क के खरीदार भी अब बराह रास्त ऑर्डर करते हैं। वो ख्वाब जो इब्राहिम ट्रोड़े अक्सर बयान करते हैं वो आहिस्ता आहिस्ता हकीकत बनता जा रहा है। दोस्तों, अब आते हैं उस मंसूबे के दूसरे हिस्से की तरफ, यानी मेंढकों की फार्मिंग। ये सुनकर तो बहुत से लोग हैरान होते हैं, मगर इब्राहिम ट्रोड़े ने साबित किया है कि अगर काम समझदारी से किया जाए तो आम सा जानवर भी एक पूरी इंडस्ट्री बन सकता है। देहात में छोटे छोटे तालाब या बड़े टैंक्स बनाए गए हैं जहाँ साफ पानी, हल्का साया और सादा सी खुराक दी जाती है। किसानों को सिखाया जाता है कि अंडों की सूरत में जब मेंढक अपनी नस्ल बढ़ाते हैं तो इन अंडों से निकलने वाले नन्हे टेडपोल्स को कैसे महफूज रखना है, पानी कब तब्दील करना है, कब हल्का सा अजाफी दाना डालना है और कब इन्हें बड़े टैंक में शिफ्ट करना है। तकरीबन 1.5 माह में यही टेडपोल्स छोटे मेंढक बन जाते हैं और फिर इनकी तादाद तेजी से बढ़ती है। हुकूमत की टीमें वक्फे वक्फे से आकर पानी की सफाई देखती हैं, बीमारी के असरात चेक करती हैं और किसानों की रहनुमाई करती हैं। 21 उम्र के मेंढक मार्केट के लिए बेहतर होते हैं। जब मेंढक मतलूबा साइज तक पहुँचते हैं तो एहतियात के साथ कटाई की जाती है। इब्राहिम ट्रोड़े ने ये वाज़ेह कर दिया है कि जानवरों के साथ सख्ती नहीं की जाएगी। साफ
درست طریقہ اختیار کیا جائے گا اور جو حصہ دنیا میں زیادہ پسند کیا جاتا ہے یعنی پچھلے پاؤں اسے اچھے طریقے سے تیار کر کے پیک کیا جائے گا تاکہ بیرون ممالک کی مارکیٹ میں مانگ پوری کی جا سکے۔ یوں ایک نیا ایکسپورٹ چینل بنتا ہے جو دیہی خاندانوں کے لیے بڑی خوشخبری ہے، کیونکہ ان کے گھر میں پہلی بار ایسا مستقل ذریعہ آمدن آتا ہے جس کے لیے بہت بڑی زمین یا بہت مہنگی مشینری نہیں چاہیے۔ دوستو اس کے علاوہ اس انڈسٹری سے کھانے کے حوالے سے بھی ایک دلچسپ تبدیلی آئی ہے۔ پہلے جن علاقوں میں مینڈک کھانا عام نہ تھا وہاں لوگوں نے نئے ذائقے آزمانا شروع کر دیے ہیں۔ ہوٹلوں میں سادہ پکوان سے لے کر خاص ڈشز تک تیار ہو رہی ہیں۔ صاف تیل، ہلکے مسالے اور اچھی صفائی کے ساتھ جب مینڈکوں کا گوشت پکایا جاتا ہے تو وہ نہ صرف جلد ہضم ہو جاتا ہے بلکہ پروٹین بھی اچھی مقدار میں ملتا ہے۔ اسی طرح کالی مرغیوں کے کباب، سوپ، بریانی اور چکن جیسے کھانے اب عام گھروں کا حصہ بنتے جا رہے ہیں، جس سے لوگوں کی صحت بھی بہتر ہو رہی ہے اور خوراک پر خرچہ بھی قابو میں رہتا ہے۔ جبکہ اس کا سب سے بڑا فائدہ دیہات کو ہوتا ہے، جہاں پہلے نوجوانوں کے پاس کام نہ تھا، اب انہیں دو صاف راستے مل گئے ہیں، یا تو وہ کالی مرغیوں کی فارم سنبھالیں گے یا مینڈکوں کے تالاب چلائیں گے۔ کچھ لوگ دانہ بیچ رہے ہیں، کچھ لوگ پانی کی موٹریں اور جال سپلائی کر رہے ہیں، کچھ لوگ پروسیسنگ سینٹر میں ملازمت کر رہے ہیں۔ یوں ایک چھوٹی سی زنجیر بن گئی ہے جو سب کو جوڑتی ہے اور پیسہ ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ تک گھومتا چلا جاتا ہے۔ اس کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ بازار چل رہا ہے، گھر چل رہے ہیں اور لوگ شہر کی طرف ہجرت کم کر رہے ہیں کیونکہ انہیں اپنے گاؤں میں ہی روزگار مل رہا ہے۔ ابراہیم تروڑے کی خاص بات یہ ہے کہ وہ صرف اعلان نہیں کرتے بلکہ طریقہ بھی بتاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ کام کو مرحلہ وار کرو، پہلے ترتیب پھر عمل، پہلے جانچ اور پھر بہتری۔ اس لیے انہوں نے کسانوں کے لیے سادہ کتابچے بنوائے ہیں جن میں تصویر کے ساتھ سمجھایا گیا ہے کہ انڈا کیسے سنبھالنا ہے، چوزے کو کب دانہ دینا ہے، تالاب میں پانی کب بدلنا ہے اور بیماری کی صورت میں فوراً کس نمبر پر رابطہ کرنا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک ہیلپ لائن بھی دی گئی ہے اور موبائل فون پر چھوٹے ویڈیوز لیکچر بھی بھیجے جاتے ہیں تاکہ کسان رات کو بیٹھ کر بھی سیکھ سکیں۔ اور اسکولوں میں بچوں کو چھوٹے چھوٹے پروجیکٹس دیے جاتے ہیں تاکہ وہ گھر کے صحن میں چند چوزے پالیں یا ایک چھوٹا سا ٹب بنا کر ٹیڈی پولز کی نشوونما دیکھیں۔ اس سے نئی نسل کو بھی سمجھ آتی ہے کہ خوراک کیسے بنتی ہے اور محنت کی قدر کتنی ہوتی ہے۔ جب بات برآمد کی آتی ہے تو ابراہیم تروڑے نے ایک سادہ سا اصول رکھا ہے کہ جو چیز ہم باہر بھیجیں وہ صاف، درست وزن کی ہو اور پیکیجنگ مضبوط ہو تاکہ راستے میں خراب نہ ہو۔ اس لیے کولڈ اسٹوریج اور ٹرانسپورٹ کے لیے خاص گاڑیاں دی گئی ہیں۔ سرحد پر چیک پوسٹ پر بھی خوراک کو ترجیحی راستہ ملتا ہے تاکہ سامان وقت پر پہنچے۔ یہی وجہ ہے کہ ایشیا کے چند ممالک میں برکینا فاسو کی کالی مرغیاں اور مینڈکوں کے پیکٹ اب ایک قابل اعتماد نام بن چکے ہیں۔ خریدار جانتے ہیں کہ یہاں سے آئی ہوئی چیز وقت پر ملے گی اور معیاری بھی ہوگی۔ اس پورے عمل سے ملک کی معیشت میں تازہ ہوا آئی ہے، زر مبادلہ بڑھ رہا ہے، بازاروں میں کام چل رہا ہے اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ عام آدمی کی پلیٹ میں صاف اور مناسب قیمت والی پروٹین پہنچ رہی ہے۔ ہسپتال کمزور مریضوں کے لیے ہلکا چکن سوپ تجویز کرتے ہیں، اسکولوں میں بچوں کے لیے انڈے والے کھانے دیے جاتے ہیں اور کام کرنے والے لوگ شام کو گھر آتے ہی ان کے پاس صحت مند کھانا موجود ہوتا ہے۔ آگے کا سفر بھی واضح ہے۔ ابراہیم تروڑے نے کہا ہے کہ اگلے مہینے میں فارم بازار کے قریب چھوٹے چھوٹے اسٹال لگائیں جہاں تازہ گوشت، انڈے اور سادہ تیار ڈشز ملیں۔ لڑکیوں اور خواتین کے لیے خاص تربیت رکھی جائے تاکہ وہ گھروں کے قریب بیٹھ کر پیکیجنگ اور پکوان میں حصہ لے سکیں۔ یونیورسٹیوں میں آسان زبان میں کورسز بنائے جائیں تاکہ نوجوان اس شعبے میں نئے آئیڈیاز لائیں، مثلا چھوٹے سینسرز جو پانی کی صفائی خود کر دیتے ہیں یا موبائل ایپس جو کسان کو یاد دلائیں کہ آج خوراک کم دینی ہے۔ یہ احساس دلانے کا نام ہے کہ اگر نیت صاف ہو اور طریقہ آسان رکھا جائے تو ایک عام سا مرغی اور ایک سادہ سے مینڈک بھی ملک کی قسمت بدل سکتا ہے۔ ابراہیم تروڑے نے یہ کر دکھایا ہے۔ کالی مرغیوں سے گھر گھر تک طاقتور خوراک پہنچی ہے، مینڈکوں کے تالابوں سے دیہات میں نئی کمائی آئی ہے، نوجوانوں کو محنت کا راستہ ملا ہے، خواتین کو ہنر ملا ہے اور برکینا فاسو نے دنیا کو بتا دیا ہے کہ ترقی صرف بڑی فیکٹریوں سے نہیں ہوتی بلکہ کبھی کبھی چھوٹے جانور اور سادہ قدم بھی پورے ملک میں انقلاب لے آتے ہیں۔ اور یہ انقلاب اب رکنے والا نہیں، کیونکہ جب تک ایک نسل کھڑی ہو جائے، کام سیکھ لے اور ایک دوسرے کا ہاتھ تھام لے تو پھر آگے بڑھنا ہی اس کا مقدر بن جاتا ہے۔ دوستو آج ہم نے دیکھا کہ کس طرح ایک عام سی مرغی اور چھوٹے مینڈک نے پورے برکینا فاسو کی تقدیر بدل دی ہے۔ یہ صرف جانور نہیں بلکہ محنت، ویژن اور صاف نیت کی طاقت ہے۔ نوجوانوں کو روزگار ملا ہے، خواتین نے ہنر سیکھا ہے، دیہات میں خوشحالی آئی ہے اور ملک کی معیشت ایک نئے دور میں داخل ہوئی ہے۔ یہ سبق ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ترقی کے لیے ہمیشہ بڑے منصوبے یا مہنگی مشینری ضروری نہیں، کبھی کبھی ایک چھوٹا قدم، ایک نیا خیال اور ایک پرعزم ویژن پورے ملک کی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ ابراہیم تروڑے نے یہ ثابت کر دکھایا ہے کہ چھوٹے اقدام
اقدامات بھی انقلاب لا سکتے ہیں، بس ضرورت ہے تو ہمت اور منصوبہ بندی کی۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو کچھ نیا سکھایا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار لازمی کریں، اور ہاں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں تاکہ ایسی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتے رہیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔